अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। टीचर्स ट्रेनिंग फर्म की जानिब से खुश आमदीद। हमने पढ़ा था कि लफ्ज की तीन अकसाम होती हैं: इस्म, फेल और हर्फ। इस्म किसी शख्स, चीज, जगह के नाम को कहते हैं। फेल किसी काम के नाम को कहते हैं, उसमें जमाने की शर्त है। हर्फ जो है ये बेसिकली मायनी तो रखता है, लेकिन इस मायनी को वाज़ेह करने के इसको सहारे की जरूरत पड़ती है किसी इस्म व फेल के। जैसे इस जुमले में देखने, हामिद मुझे एक खूबसूरत घड़ी दी थी। अब अगर हामिद मुझे पढ़ते हैं तो बात क्लियर नहीं होती, लेकिन अगर ने डाल दें तो हामिद ने मुझे एक खूबसूरत घड़ी दी थी तो जुमला वाज़ेह हो रहा है। फिर आगे अब बढ़ते हैं, मैं उस मेज रख रहा हूं। अब मैंने इसमें को और पर खत्म कर दिया था, लेकिन अगर हम को और पर डाल दें तो हमें जमानो मकान क्लियर होगा कि मैं उसको यानी घड़ी को किस पर रख रहा हूं, मेज पर रख रहा हूं। तो को पर नहीं, ये हर्फ हैं, हरूफ हैं, और अपनी मायनी रखते हैं, लेकिन मायनी को वाज़ेह करने के लिए किसी इस्म और फेल के साथ आते हैं। अच्छा, कुछ हरफ जार हम आज पढ़ेंगे। हरफों की कई अकसाम है, जिसमें से एक किस्म है हरफ जार। हरफ जार कई हैं, उनमें से जो बहुत कॉमन यूज होते हैं, खासतौर में नमाज में यूज हुए हैं, उनको हम अब देखते हैं। बी का मतलब साथ, में, से और को। याद रखें कि किसी भी जुबान को ट्रांसलेट जब किया जाता है तो उसके उसी लफ्ज के कई अंदाज होते हैं मायनी समझाने के। तो इस वजह से फिर हमें ये बी का मतलब साथ अमूमन इस्तेमाल होता है, लेकिन में, से और को के रेफरेंस भी आता है। और जब हम कोई आयत पढ़ेंगे तो कॉन्टेक्स्ट में खुद ब खुद चीज क्लियर हो जाएगी, इसमें परेशानी वाली बात नहीं। मिन का मतलब से यानी फ्रॉम, ली के लिए, वास्ते, अला पर किसी चीज के ऊपर, फी में जैसे गिलास में, जग में। तो ये हमारे सामने पांच हरूफ हैं जिनको हरफ जार कहते हैं। इनको हरफ जार क्यों कहते हैं, आगे हम जाके पढ़ते हैं। हमने पढ़ा था मुरक्कब दो या दो से ज्यादा अल्फाज का मजमूआ होता है, जैसे अस्सिरात अल मुस्तकीम, ये दो अल्फाज हैं, सीधा रास्ता, ठीक है कि नहीं। अब इसमें चीज क्या थी, ये सिफ्त है, यानी सिरात रास्ता है और उसकी सिफ्त क्या है, वो सीधा है। और हमने ये भी देखा था कि मुरक्कब तौसीफी में कि जब दो अल्फाज होंगे ये, तो ये इसम के ये तो एक तो मुरक्कब तौसीफी हमेशा इसम होता है, और दूसरा ये होता है कि ये जो अस्मा दोनों होंगे ये चारों पहलुओं के लिहाज से एक जैसे होंगे। फिर हमने ये भी देखा था कि इसका तर्जुमा जो है वो रिवर्स होता है, ठीक है ना। जैसे हमदन कसीरन, हमद कौन सी, कसरत वाली। तो उर्दू में हम पहले खूबी पर बयान करते हैं और फिर हम सिर्फ मौसूफ का जिक्र करते हैं, जबकि अरबी में हमद पहले आएगी, हमद पहले आएगी, मौसूफ पहले आएगा, और उसकी जो सिफ्त है कि कसरत वाली हमद होगी वो बाद में आएगा। तो ये थोड़ा सा तर्जमे डिफरेंस है। तो ये तो था हमने मुरक्कब तौसीफी का पढ़ा। अब हम देखते हैं, हम अब पढ़ते हैं अल्लाहू। अल्लाहू आखिरी हर्फ के ऊपर जबर है, तो इराबुल हरकत के लिहाज से इसकी हालत क्या हुई, रफा। लेकिन हम देखते हैं कि अल्लाह अल्लाह ही भी पढ़ा जाता है, और इसमें हम देखते हैं कि इसमें बा पहले आया है, यानी बिल्लाही। और हम जानते हैं कि जो भी कोई भी इसमें उसके आखिरी हर्फ के नीचे अगर जेर हो तो वो हालत जर में कहलाता। तो अल्लाह अल्लाह ही हुआ, तो इसकी कोई ना कोई वजह है। तो एक वजह तो हम देख रहे हैं कि बी आ गया, हर्फ जर आ गया, जिसकी वजह से अल्लाह अल्लाह ही बन गया और बिल्ला ही कहलाएगा। इसी तरह अलहमदू देख रहे हैं, इराबुल हरकत की एक और मिसाल, आखिरी हर्फ दाल के ऊपर पेश है। तो ये अलहमदू हमदी कैसे बना, हम देख रहे हैं कि पीछे हरफ जार बी आएगा। तो सो हमें एक चीज पता चल रही है कि हरफ जार अगर आए तो उसके बाद वाला जो इस्म होता है वो जर की हालत में चला जाता है, यानी उसका आखिरी हर्फ जेर कबूल करता है। एराबुल हरूफ में से मिसालें देखते हैं। अल मुतकूना, अच्छा अल मुतकूना मुतकी लोगों की बात हो रही है, हमें पता है ऊना हालत रफा है, दो हरूफ ऐड हो रहे हैं तो इसको एराबुल हरूफ कहते हैं। यानी किसी भी लफ्ज इसम के आखिर में ऊना आ जाए तो हालत रफा में है। अब अलमुत्तकूना अलमुत्तकीना कैसे बना, तो हम देख रहे हैं कि ली पहले आया है, तरफे जार आया तो अलमुत्तकूना को अलमुत्तकीना बना दिया। इसी तरह तो ये बात हरफ जार है,
اعراب الحروف کے لحاظ سے حالت رفع میں ہے، اور الف تا میں بتا رہا ہے کہ مونس ہے، مونس جمع سالم۔ الطیباتو، الطیباتی کیسے بنا؟ کیونکہ پیچھے حرف جار آیا لی، تو اس نے الطیباتو کو للطیباتی زیر کے ساتھ الطیباتی ہو گیا، تو یہ حالت جر میں چلا گیا۔ سو ہمیں یہ سمجھ آئی ہے کہ جو حرف جار ہیں اپنے بعد والے اسم کوئی اعراب الحرکات یا اعراب الحروف کو حالت جر میں لے جاتے، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اور یہ ایک مرکب بھی ہو گیا، باللہ دو الفاظ کا مجموعہ ہے، ایک حرف ہے اور ایک اسم ہے، تو دو الفاظ کا مرکب ہے، تو اس کو ہم مرکب جاری کہیں گے۔ بحمدی مرکب جاری ہے، للمتقین مرکب جاری ہے، اور للطیباتی بھی مرکب جاری ہے۔ اب ہم کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ باللہ یعنی اللہ کے ساتھ، ہم نے نماز میں پڑھا تھا اعوذ، میں پناہ مانگتا ہوں یا تعویذ مانگتا ہوں، باللہ اللہ کے ساتھ، یعنی اللہ سے میں مدد مانگ رہا ہوں، پناہ مانگ رہا ہوں۔ اسی طرح من، ہم نے حرف جار پڑھا تھا، من اللہ اللہ سے، تو قرآن پاک میں آتا ہے ومن اصدق، وا اور من کون، اصدق صدیق یعنی سچا، اور کون سچا ہو سکتا ہے من اللہ اللہ سے، یعنی اللہ کے کمپیریزن میں کون سچا ہو سکتا ہے، کس بات میں؟ قیلا، قیلا قول سے بنا بات میں، تو حرف جار ہم نے اور مرکب جاری من اللہ ہم نے پڑھ لیا۔ اس طرح للہ لی، للہ لی حرف جار، اللہ جو ہے وہ مجرور ہے یعنی حالت جر میں ہے، تو للہ مرکب جاری بن گیا۔ الحمد خاصم للہ اللہ کے لیے، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو حرف جار لی ہوا، اس کے بعد والا لفظ کیونکہ زیر قبول کیا ہوا ہے تو اس کو ہم ہم اس کو کہیں گے مجرور، اور للہ کو دونوں ملائیں گے تو ہم کہیں گے یہ مرکب جاری ہے۔ اللہ، اللہ حرف جار، اللہ زیر کے ساتھ ہے، مجرور ہے یعنی جر کی حالت میں ہے۔ اللہ دو الفاظ کا مجموعہ ایک مرکب بنتا ہے جس کو ہم مرکب جاری کہیں گے، کیونکہ اس میں حرف جار آیا ہے اور اس کے بعد مجرور لفظ یہ اسم اللہ ہے جو کہ زیر پکڑے ہوئے ہے۔ وَعَلَى اور اللہ پر، فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ پس صرف توکل کریں گے کون لوگ؟ خاص مومنین، ٹھیک ہے جی؟ تب آپ دیکھ لیں اس میں حرف جار اللہ استعمال ہوا ہے، فی اللہ اللہ میں، وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ اور خاص انسانوں میں سے جو جنگ و جدل کریں، جھگڑا کرتے ہیں، فی اللہ اللہ کے بارے میں، ٹھیک ہے جی؟ اللہ کے بارے میں، بغیر علم بغیر علم کے۔ تو ہم نے دیکھا فی حرف جار، اللہ مجرور ہے زیر کے ساتھ ہے، فی اللہ مرکب جاری ہو گیا۔ سو ہم نے یہاں دیکھا باللہ، من اللہ، للہ مرکب جاری۔ اگر ہم اس کو ایویلویٹ کریں اسم کے چاروں پہلوؤں کے لحاظ سے تو ہم دیکھتے ہیں اللہ جو ہے ظاہر معرفہ ہے، خاص نام ہے، مذکر اس کو ہم کہیں گے واحد ہے، لیکن وسعت کے لحاظ سے آپ دیکھیں تو آپ دیکھیں کہ باللہ من اللہ للہ میں ہا کے نیچے زیر ہے تو اس لیے ہم حالت جر کہیں گے۔ اچھا، یہ جو بی من اور لی ہے اس کو ہم کہیں گے مبنی ہے۔ مبنی کا مطلب یہ ہے کہ یہ رفع نصب جر یہ اس میں اپنی حالت بدلتے نہیں، ٹھیک ہے نا؟ ہم سے اس کی لوکیشن کے حساب سے دیکھیں گے کہ کیا وہ حالت رفع میں ہے، نصب میں ہے، جر میں، لیکن یہ زبر زیر پیش والا ان میں کوئی چینج نہیں آئے گی، یہ ایسا بھی ہی رہے گا، من ہی رہے گا، ٹھیک ہے نا؟ اس کو ہم مبنی کہتے ہیں۔ مبنی وہ ہے جو دیکھ کر اگر انڈیویجلی الگ آپ دیکھیں تو آپ کو نہیں پتہ چلے گا اس کی حالت کیا ہے، لیکن ریفرنس ٹو کانٹیکسٹ میں آپ پہچان سکیں گے کہ ایکچولی یہ کیا ہے۔ اللہ فی اللہ اگین آپ دیکھ لیں، اللہ جو ہے حالت جر میں ہے، اللہ اور فی حرف جار ہیں تو یہ مبنی ہے، یعنی جتنی بھی حرف جار ہیں وہ مبنی ہوتے ہیں، یعنی وہ جس بھی حالت میں ہو اپنی اس کے اعراب جو ہیں وہ نہیں بدلتے۔ ہم نے دیکھا ہے اللہ، الحمد، اسم، الشیطان، اللہ، اللہ، یہ کچھ مثالیں ہیں، یہ حالت رفع میں ہمارے سامنے اسماء ہے۔
اب آپ دیکھیں حرف جار جب آ جاتا ہے بی من لی اللہ تو کیا کرتا ہے؟ نماز میں ہم اس کی مثالیں دیکھتے ہیں، بی باللہ اللہ کے ساتھ، بی حمدی حمد کے آپ کی حمد کے ساتھ، بسمی نام کے ساتھ، من کی مثال من الشیطانی شیطان سے، لی للہ اللہ کے لیے، علی محمد درود شریف میں انشاءاللہ بھی ہم پڑھیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ تو یہ کچھ مثالیں ہیں حرف جار کی جو نماز میں ہم نے پڑھی، اور مرکب جاری کی باللہ بحمدی بسمی من الشیطانی للہ علامہ۔ سو ہم کہہ سکتے ہیں کہ کسی بھی اسم کی علامت یہ ہے کہ اگر اس سے پہلے حرف جار ہو تو ہم کہیں گے کہ اس کے بعد والا جو لفظ ہے وہ اسم ہوگا، ٹھیک ہے؟ اور حرف جار کے اپنے بعد آنے والے اسم کے آخری حرف کے نیچے زیر لاتا ہے، یعنی اگر اعراب الحرکات ہیں تو زیر لائے گا، اعراب الحروف ہیں تو ہمیں پتا ہے اینا یا آتن لائے گا یا آتی لائے گا۔ جزاک اللہ۔ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کسی قسم کی کوئی بھی کیری ہو تو ضرور آپ 033442106 پر آپ وائس نوٹ کر کے یا لکھ کے مجھے بھیج سکتے ہیں۔ انشاءاللہ میں کوشش کروں گا جتنا نالج ہے اس کے مطابق آپ کو جواب دے سکوں، اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے تاکہ یہ جو ہم گریڈ 12 تک کے سلیبس کو کور کرنا چاہتے ہیں آیات کو اسی انداز میں، وہ انشاءاللہ جیسی کوئی ویڈیو اپلوڈ ہو تو آپ کو پتہ چل جائے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔